बनोगे, मैं फ़लाँ बनूँगा, मैं फ़लाँ बनूँगा, मैं फ़लाँ बनूँगा। अल्लाह से लेना पहले दिन नहीं सिखाया। मैं आज 2 तोहफे दूँगा। ये सहाफ़ियों को बुलाना एक बहाना है। हर साल मेरी कोशिश होती है कि मैं अपने शहर के मुखलिसीन सहाफ़ी और शायर उनको बुलाऊं, और मैंने कागज़ में एक लफ्ज़ लिखा है, सादा और कुशादा खाना। सादा और कुशादा खाना। एक अमल आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ और इसको बार बार दोहराता हूँ। 129 बार सूरत कौसर, 129 दिन, 129 बार। ये असल में आपको बुलाना बहाना है। वो क्या बहाना है? सारी दुनिया तस्बीह खाने का फैश पा गई, मेरा शाहरदार महरूम रह गया, दूर रह गया। ये एक बहाना है आपकी मोहब्बतें लेने का, आपसे ताल्लुक़। अच्छा, पीर बनना नहीं, पीर बन भी गया, फब भी गया। मता किसा को पीर बना, बन भी गया, फब भी गया। ओ दुनिया दे विच मखलूक गुले नहीं वंदी है। अगर मैं अपने मुंह कहना तो कूड़ कहनी, मखलूक में को गुले नहीं वंदी और मखलूक तलाश करनी वती है। लेकिन मैं अपने अहमदपुर दे वसे मेरे मुखलिसीन हैं, 129 बार सूरत कौसर और 129 दिन अगर कोई बंदा पढ़ ले, और मुझे चूंकि बड़ों से इजाज़त है, मैं बड़ा नहीं हूँ, ना पहुँची सरकार हूँ, ना जिन मेरे ताबे हैं, ना मुझे कश्फ होता है, ना कोई विलायत का ताजदार हूँ। मैं आम सा इंसान हूँ, पूड़ियाँ बांधने वाला हकीम हूँ, मेरी ये औकात है। 129 दिन सूरत कौसर पढ़ें। अगर ज़मान और मकान की कैद कर लें, एक जगह हो, एक वक्त हो, फिर तो कमाल देखें। और 129 दिन के बाद कोई मीठी चीज़, शीरीनी जैसे हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं, अपने हाथों से बांट दें। उसके बाद फैसले देखें कुदरत के, फिर जेब देखें, रिस्क के दरवाजे देखें, वुसअत के दरवाजे देखें। अच्छा, इसके अनोखे फ़ायदे हैं। इन नशानिया का हुवल अबतर, जिसको हासिदीन ने हसद किया हो ना कि तेरे दुश्मन अबतर होंगे। हासिदीन का हसद, इंतकाम लेने वालों का, दुश्मन का, जादू का, जिन्नात का, नजर बद का। बाज़ औक़ात हमारी नावाकफियत है, हम कहते हैं अंग्रेज़ों पे जादू जिन्नात नहीं होते, नजर बद नहीं होती, हमें होते हैं। मैंने अंग्रेज़ों की सैकड़ों किताबें अपनी साइट पे जमा की हैं, उसका नाम लिखा है जादुई लाइब्रेरी। अंग्रेज़ों की सैकड़ों किताबें। अंग्रेज़ जितना जादू जिन्नात को मानता है, मेरी ज़िंदगी सफ़रों में गुजरी है। इस साल में मैंने 3 मुल्कों के सफ़र किए, इसी 2023 में 3 मुल्कों के सफ़र किए हैं। अभी भी सफ़र से आ रहा हूँ। वो जितना वो मानते हैं शायद हम नहीं मानते, नजर बद को, नजर बद को। अब इस वजीफे के दौरान मैं एक नजर बद का एक तोहफा भी देना चाहूँगा। हमारे एक मुखलिस हैं पहाड़ों में, मेरा जान चीफ ऑफ कागान नवाब कागान भी आए हुए थे अभी, नवाब कागान। उनके साथ में एक दफ़ा थे, तो एक बंदा है वो मानसेरा रहता है और वो चैलेंज पे नजर बद लगाता है। चैलेंज पे उसकी नजर बद की कहानी ये है, पंचक्की नहीं होती, पंचक्की, ये जरी पहाड़ है, पंचक्की होती है। उन्हें कहा, एक दूसरा था नजर बद लगाने वाला, दोनों इकट्ठे। उन्हें कहा भी अपना कमाल दिखा। उसने पंचक्की को ऐसे देखा, दूसरे ने, कुछ नहीं हुआ। उन्हें हट ऐसे देखा और ठा ठा हो पत्थर टूट गए। बाज़ औक़ात हमारी नावाकफियत है, हम कहते हैं जी अंग्रेज़ों को जादू जिन्नात नजर बद नहीं होती, हमें होते हैं। मैंने सैकड़ों अंग्रेज़ों की किताबें जमा की हैं, अंग्रेज़ों की किताबें जिनके ऊपर जादू जिन्नात के हमले हुए और उनकी ज़िंदगी बीती। वो मेरी साइट पे उठाएं तो लिखा हुआ होगा जादुई लाइब्रेरी, उसमें सैकड़ों किताबें पढ़ी। मुझे कहने लगे, मेरे साथ वो बंदा था, हम बैठे थे टेबल पे, एक बंदे ने 3 निहारी की प्लेटें मंगवाई। वो 3 आदमी थे, हम 3 थे, हमने 2 मंगवाई। कहने लगा, देखो 3 बंदे हैं, 3 निहारी की प्लेटें खा जाएंगे। बस ये नज़र हुई, उसने लुकमा मुंह में डाला, डालने के बाद कोई ऐसी तकलीफ हुई, कुर्सी से नीचे गिरा। उन्होंने आया, कोई हाथ पांव मले, वो चला गया। मेरे हुजूर का फरमान है, मेरे पास मुस्तनद हदीस है, फरमाया मेरी उम्मत के अक्सर लोग कब्रों में नजर बद की वजह से जाएंगे। अन नजर हक, अल आइन हक।
وہ کہنے لگے ایک دفعہ میرے ساتھ تھوڑی بہت اس کی ایسی ہو گئی، کہنے لگے تگڑا تھی ہوں میں تک نظر بد لینا پیا، چیلنج کر کے اس کو نظر بد لگائی، کہنے لگے میں نے آپ کا دیا ہوا وظیفہ پڑھا، دل ہی دل میں توجہ کر کے اس نے ایک دفعہ دیکھا، اس نے پھر دیکھا، اس نے پھر دیکھا، کہنے لگے تجھے کچھ نہیں ہوا، کیا ہے؟ وہاں کیا اور تیرا راز میں اپنا تے کو نہیں مینے دا، اور وہ راز کیا ہے؟ بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، قرآن کی آیت ہے بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوت۔ آپ یقین جانیے آپ کی کوئی محبوب چیز ہے، گاڑی، گھر، دفتر، بیٹی، بہن، بہو، کوئی بھی چیز ہے جس کو آپ چاہتے ہیں اس کی حفاظت رہے، کفایت رہے، کفالت رہے، اس کے اوپر کوئی بیماری، تکلیف، کوئی بلا وبا، کوئی حادثات نہ ہوں، آپ اس کو دیکھتے ہی بے ساختہ پڑھیں بسم اللہ، میرے ساتھ پڑھیں بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، اس میں لا حولا نہیں ہے، الفاظ یہی ہیں۔ نظر بد، حادثات، بیماریوں سے بچنے کے لیے انوکھا تحفہ ہے۔ میں بات کر رہا تھا 129 دفعہ سورۃ کوثر کی، اگر 129 بار سورۃ کوثر جو کہتا ہے بے اولاد ہوں، اولاد نہیں، جو کہتا ہے جادو ہے، جو کہتا ہے بندش ہیں، اور جو کہتا ہے اللہ ساری زندگی غربت میں گزرے گی، تنگ دستی میں گزرے گی، اور ساری زندگی فقر و فاقوں میں گزرے گی، میں اس کے لیے ایک تحفہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ تو ٹر جو آئیں میں کو نہیں ٹھاندی میرے در تو آتی خالی ون، تو ٹر جو آئیں میں کو نہیں ٹھاندی میرے در تو آتے خالی ون، ہون کچھ نہیں پہ آتے کو کیا دیواں یہ ساہنی یار سنبھالی ون، میں کو ہول نہ رہ جو روندا گے ذری کھل دی شکل دکھالی ون، متا راہج پو رات سجن میرے خون دا دیوا بالی ون۔ ایک کہیں دا شعر ہے میرا کہنی، گزارش ہے 129 دفعہ سورۃ کوثر، 20 منٹ سارے لگ دیں، کتنے؟ صرف 20 منٹ لگ دیں اللہ لے ہو، میری منت ہے، درخواست ہے، میرے کو کئی بزرگاں نے اجازت دیتی ہے، میں ہی گالو اجازت یافتہ ہاں، میں اپنی کوئی حیثیت کہیں نہیں کھیندا پیا، انہوں نے بہت بڑا پرچہ لکھا ہے، دیکھو یہ پرچہ لکھا ہے، یہ ہن میں پرچہ گھن گی دیں میں کہ نہ انہاں شاعران دی تعریف کرو، 129 دفعہ سورۃ کوثر، ایک اگر زندگی دا معمول بڑا گنو، اور معمول بڑھاتے ایک درخواست کرے سا جیرے ویلے 129 دفعہ سورۃ کوثر پڑھ گنو، 129 جہاڑے کوئی میٹھی شائع، کوئی میٹھی چیز آپ ساس پہ توفیق ضرور تقسیم کریں، ضرور۔ اور ایک آخری تحفہ آپ کی خدمت میں دینا ہوں گا، اس کے بارے میں پورے ورلڈ میں ایک مشہور ہے، یہ اے ٹی ایم کارڈ ہے، جیسے ڈالو اور پیسے چھن چھن کر کے آتے ہیں، اے ٹی ایم کارڈ۔ قاسم علی شاہ صاحب ہیں، اور کل تنصیر شاہ صاحب میرے پاس، تطہیر پپو بھائی ان کے، رات بیٹھے رہے تو کہنے لگے آ رہے ہیں ہم نے اکٹھا صحرا میں چلنا ہے، تو آئندہ اتوار کو پھر اکٹھا سفر ہمارا طے ہوا، ابھی جو اتوار آ رہی ہے۔ قاسم علی شاہ کو میں پروگرام دے رہا تھا ان کو، تو میں نے ان کو ایک بات کہی، کہنے لگے کوئی مختلف چینل آتے ہیں پروگرام لے جاتے ہیں، تو میں نے ان کو ایک بات کہنے لگے کوئی ایسی چیز، میں نے کہا ایک ایسا عمل ہے میرے پاس، ایک ایسا عمل ہے جس کے بارے میں کہا کہ اے ٹی ایم کارڈ ہے یہ، اور وہ اس کے پڑھنے پہ صرف 3 منٹ لگتے ہیں، کتنے؟ سورۃ والضحیٰ پڑھیں، سورۃ والضحیٰ میں 9 کاف آتے ہیں، غور سے سمجھیں، کتنے کاف آتے ہیں؟ 9 کاف آتے ہیں، اور ہر کاف پہ 9 بار یا کریم پڑھیں، بس یہی عمل ہے۔ سورۃ والضحیٰ اس میں کتنے کاف آتے ہیں؟ اس میں آپ گنیں گے 9 کاف آتے ہیں، اور ہر کاف پہ 9 بار یا کریم پڑھیں، اپنے مقصد، اپنی مشکل، اپنی پریشانی، اپنی ناکامی، اپنے مسائل اور اپنی الجھنوں کا تصور کرتے ہوئے، ایسی عجیب چیز ہے، ایسی حیرت انگیز چیز ہے یہ، آپ کا جو مقصد ہے، آپ کی ناممکن ہے، آپ کہتے ہیں کہ اس سب کے مقدر میں سحر ہے ہی نہیں، دیکھا ہے کئی بار چراغوں کو بجھا کر، کوئی اب موت ہی موت ہے۔ میں کہتا ہوں آپ چند دن چند ہفتے اس عمل کو کر کے دیکھیں تو صحیح، چند دن چند ہفتے اس عمل کو کر کے دیکھیں، سورۃ والضحیٰ کا عمل ہے، آپ سفر میں ہیں، آپ جہاں بھی ہیں، اس عمل کو پڑھ کے دیکھیں، اور اس عمل کے اندر انوکھی طاقت ہے، انوکھا کمال ہے، اور اس عمل کے اندر انوکھی تاثیر ہے، اور اللہ غیب کے خزانے سے وسعت اور برکت دے گا۔ آپ کو بڑا گھر چاہیے، بڑی سواری چاہیے، غیبی نظام چاہیے،
وسعت چاہیے، آپ کو ولایت چاہیے، آپ کو تقوی چاہیے، اور آپ کو اللہ کے خزانوں سے کوئی بزنس، کوئی چیز چاہیے، آپ یہ سورۃ والضحیٰ کا عمل کر کے دیکھیں۔ اور 129 بار اگر سورۃ کوثر آپ پڑھنا شروع کر دیں، اس کے بہت زیادہ کمالات ہیں، حیرت انگیز برکات ہیں۔ میں ابھی مصر کے سفر میں گیا، مصر کا سفر میرا ابھی چند دن پہلے میں واپس آیا، اس سے پہلے ایک اور ملک کا سفر تھا، اس سے پہلے ایک اور بھی۔ میں نے اس میں سے ایک چیز دیکھی ہے، اگر کوئی شخص سارا دن صرف ایک لفظ پڑھے نا، یا وہاب، یا کائنات میں جس کو روٹی مل رہی، جس کو رزق مل رہا، جس کو اقتدار مل رہا، جس کو عزت مل رہی، جس کو کمال مل رہا۔ میرے پاس میری عبقری مجلس شورا ہے، ہمارا اجلاس ہوتا ہے، اس میں آرمی، عدلیہ اور بیوروکریسی